بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم پیارے دوستوں، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتا ہوں آپ سب لوگ ٹھیک ہوں گے اور آپ سب لوگوں کی ارننگ بھی بہت اچھی ہو رہی ہوگی. پیارے دوستوں، میں آپ کے اپنے چینل ارننگ تھنگز کے ساتھ حاضر ہوں. پیارے دوستوں، اس چینل میں میں آپ کے لیے فری ارننگ اور مائننگ سائٹس لے کے آتا ہوں. تو جو دوست نئے ہیں وہ چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل کے آئیکون پہ دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن جو ہے وہ آپ کو بآسانی مل سکے اور آپ کی ارننگ میں اور زیادہ اضافہ ہو سکے. تو فرینڈز، چلتے ہیں آج کی سائٹ کی طرف. جیسے ہی آپ نیچے دیے گئے لنک پہ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے کچھ اس طرح کا ڈیش بورڈ اوپن ہو جائے گا. جی تو فرینڈز، یہ سائٹ ہے. بیسکلی یہ سائٹ جو ہے یہ یو ایس ڈی مائننگ سائٹ ہے. یہاں پہ آپ کو یہ دیکھیں، یہ دے رہے ہیں سائن اپ بونس 50 USD. اور اس کے علاوہ اگر آپ یوٹیوبر ہیں اور یوٹیوب پہ اپنی ویڈیو ان کی بنا کر اپلوڈ کرتے ہیں تو اس کے بھی آپ کو 20 USD بونس جو ہے وہ ملے گا. تو فرینڈز، اس کے علاوہ آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں ان کے پلانز بھی ہیں. اگر کوئی انویسٹمنٹ کرنا چاہتا ہے تو وہ کر سکتا ہے، لیکن اس کی اپنی مرضی ہوگی. میں آپ کو یہ مشورہ نہیں دیتا، جو فری کی ارننگ ہے اس سے آپ فائدہ اٹھا سکتے ہیں. تو فرینڈز، یہاں پہ اس کے علاوہ فرینڈز ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ٹوٹل اکاؤنٹ جو ہیں اتنے ہو چکے ہیں، ٹوٹل ڈپازٹ اتنا ہو چکا ہے اور وڈرا اتنا اس نے دے دیا ہے. ٹوٹل وڈرا ابھی تک میرے خیال میں آن لائن جو نہیں، سوری، یہ وسٹر ہیں 358 اور وڈرا ابھی تک نہیں ہوا. رننگ ڈیز ابھی زیرو ہیں، یعنی آج یہ سائٹ جو ہے لانچ ہوئی ہے. تو فرینڈز، چلتے ہیں. جیسے ہی آپ یہاں سائن اپ کے بٹن پہ کلک کریئٹ اکاؤنٹ کے بٹن پہ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے ایک فارم اوپن ہوگا جو آپ نے فل کرنا ہے. کچھ اس طرح سے فرینڈز یہ ہوگا آپ کے سامنے. یہ دیکھیں فرینڈز، یہاں پہ سب سے پہلے آپ نے اپنا فل نیم ڈالنا ہے، یوزر نیم ڈالنا ہے، ای میل ایڈریس، پھر دوبارہ وہی ای میل ایڈریس یہاں پہ ڈالنا ہے، پاسورڈ ڈالنا ہے، ریپیٹ پاسورڈ، اور اس کے بعد یہاں پہ آپ نے اپنا پیئر کا اکاؤنٹ کا نمبر، بٹ کوئن یا جس سے بھی آپ ایتھیریم، ڈیش کوئن، اور جس سے بھی آپ جو وڈرا یا ڈپازٹ کرنا چاہیں. تو اس کے بعد آپ نے یہاں پہ آئی ایگری ٹیمز اینڈ کنڈیشن پہ کلک کرنے کے بعد اسٹیٹ پہ کلک کر دینا ہے. تو فرینڈز، اس کی کوئی بھی میل وغیرہ آپ کے میل میں، میل باکس میں نہیں آئے گی. جسٹ اونلی یہ آپ کو سیدھا لاگ ان کے ڈیش بورڈ پہ لے جائے گا. تو فرینڈز، میں پہلے سے یہاں پہ جوائن ہوں تو چلتے ہیں میں لاگ ان کرتا ہوں. جی تو فرینڈز، یہ لاگ ان کا ڈیش بورڈ آ گیا. یہاں پہ آپ نے اپنا یہاں پہ یوزر نیم ڈالنا ہے، پاسورڈ ڈالنا ہے اور لاگ ان پہ کلک کر دینا ہے. جیسے آپ کلک کریں گے تو آپ سائٹ کے مین ڈیش بورڈ کے اوپر چلے جائیں گے جو کہ کچھ اس طرح سے ہے. جی تو فرینڈز، یہ اس طرح آپ کا اکاؤنٹ جو ہے لاگ ان ہو جائے گا. جیسے ہی یہاں پہ آپ لاگ ان ہوں گے تو یہ دیکھیں فرینڈز، یہاں پہ یہ آپ کو شو کرائے گا کہ آپ کا ایکٹیو ڈپازٹ جو ہے 50 ہے. ٹوٹل ارنڈ ابھی تک، یہ میں نے ابھی جوائن کی ہے تقریباً تھوڑی دیر پہلے یہ سائٹ، تو ابھی تک یہ جو ہے، یہ دیکھیں یہ آپ کو دکھا رہا ہے ایکٹیو ڈپازٹ جو ہے 50، لاسٹ ڈپازٹ اور ٹوٹل ڈپازٹ 50 جو آپ کو فری کا ملا ہے اس کی آپ کی ارننگ ہو رہی ہیں. تو فرینڈز، جیسے اس کے علاوہ اگر آپ میک ڈپازٹ پہ کلک کرتے ہیں تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ دیکھیں یہاں پہ آپ کے سامنے یہ شو کرے گا کہ آپ کا پہلا پلان جو ہے وہ ایکٹیو ہے جو کہ آپ کو فری کے لیے دیا گیا ہے. تو فرینڈز، اس کے علاوہ اگر آپ کا یہاں پہ ریفرل لنک آپ کو ملے گا، آپ اس سے بھی اکاؤنٹ پہ کلک کریں گے تو آپ کا اکاؤنٹ آ جائے گا. جی فرینڈز، تو یہاں پہ یہ دیکھیں فرینڈز، یہ آپ کے کا ریفرل لنک ہوگا. جیسے یہ میرا ہے اسی طرح آپ کا ہوگا. اس سے بھی آپ ایک لنک سے آپ اپنے فرینڈز کو جوائن. جی تو فرینڈز، یہ آپ کا ریفرل لنک ہوگا. اسے کاپی کر کے اپنے فرینڈز میں شیئر کریں تو جتنے بھی آپ کے ریفرل لنک سے جتنے بھی دوست جوائن ہوں گے اس سے آپ کی ارننگ میں اور زیادہ اضافہ ہوگا. تو فرینڈز، یہ سائٹ تھی. جو دوست جوائن ہونا چاہیں، اس کا لنک جو ہے وہ میں نے نیچے دے دیا ہے، اسے جوائن ہو سکتے ہیں. اس کے علاوہ فرینڈز، اگر آپ ایڈٹ اکاؤنٹ پہ کلک کرتے ہیں تو آپ کا اکاؤنٹ جو ہے آپ کے سامنے شو ہو جائے گا. تو آپ یہاں سے اپنے اکاؤنٹ کی جو دوبارہ ری سیٹنگ کرنا چاہیں، کرنے کے بعد آپ یہاں پہ اس کو سیو کر سکتے ہیں. تو فرینڈز، یہاں پہ آپ جو دوست جوائن ہونا چاہیں وہ ہو سکتے ہیں. اس کے علاوہ فرینڈز، جو دوست نئے ہیں وہ چینل کو سبسکرائب کر دیں اور پلیز ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹس ضرور کیا کریں تاکہ مجھے پتہ چلے کہ میری ویڈیوز آپ لائک کرتے ہیں یا نہیں کرتے. اور میری ویڈیوز میں اگر کہیں کوئی کمی بیشی ہے تو آپ پلیز مجھے بتائیں، میرے
मैं जल्दी बोलता हूँ या आराम से, या आपको इसकी समझ की क्या वजह नहीं आती, तो ये भी बताएं फ्रेंड्स। शुक्रिया फ्रेंड्स, अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।